रेट सस्ता देना पिया कई भाई कई फार्म ते फिरन 15,000 रुपया बकरी मेरी सस्ती है पूरे फार्म ते फिर नाल जब बकरी रख रहा मैं चले गए मैं मुफ्त दे। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल सिर्फ 20 बकरियों की लाट है और 20 बकरियों के अंदर सिर्फ मेरे पर भी 2 जो है ना ब्लैक मक्खी चीनी है और बाकी जो 18 बकरियां ना वो मेरे पर भी लाल और खट्टा कलर के अंदर है। आप मुदरसा मंडी का रेट चेक करें, लूडन मंडी का रेट चेक करें, हासिलपुर मंडी का रेट चेक कर लें। आज जिस क्वालिटी वाली पट्टे अब्बा जी आपको देंगे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया और इस तरह की क्वालिटी 2-2 माह वाली गब्बन पट्टे दी तो सारा माल मेरे पर भी आपको फ्री देंगे। मुख्तसर सी वीडियो होगी मेरे पर भी, बाकी आप इसमें चेक कर लें। कोई बकरी बीमार नहीं है, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, अगर कोई बकरी ऐब वाली होगी तो वो भी हमारी है। जो भाई भी दोस्त ये लाट लेना चाहता है, जो भाई पहलो बयाना टोकन लगवा देगा तो मेरे पर भी वो भाई इस लाट का मालिक होगा। जो बयाना टोकन नहीं लगवाएगा उसके लिए माल हम नहीं रोकेंगे। और ये ऐसी माशाल्लाह मक्खी चीनी ब्रीड है जो 3 से 4 लीटर दूध भी देने वाली बकरियां हैं और 3 से 4 बच्चे भी देने वाली बकरियां हैं। आप सर्दी गर्मी मेरे पर भी इन बकरियों को कहीं भी पाल सकते हैं। सारी माशाल्लाह नौजवान यंग बकरियां। 20 बकरियों से भी अगर आप दोस्त फार्मिंग करते हैं, अच्छी मेहनत करते हैं, 1 साल के बाद 20 बकरियों से आपको 40 लाख रुपए की बचत है। वो आप कमेंट करेंगे खरीदी किस तरह होगी। ये ऐसी माशाल्लाह ब्रीड है 12 और 14 माह के अंदर 2 सुए करती हैं। आप 20 बकरियां लेते हैं, 1 साल के बाद इसमें आपका 80 बच्चा होगा। आप 80 बच्चा बेचेंगे ना तो 5 से 6 माह का इनका मेल भी जो है ना वो भी 30 से 35 हजार रुपए का सेल हो रहा है। और जो आपके पास अगर मेल कुर्बानी के लिए तैयार करते हैं कम से कम भी 1.5 लाख का 2-2 लाख रुपए का इनका मेल माशाल्लाह ईद पे सेल होता है। आपके पास जो बकरे कुर्बानी के लिए आप तैयार कर सकते हैं या अपनी कुर्बानी के लिए रख सकते हैं और जो बकरियां ना मेरे पर भी आप उनसे फार्मिंग करते रहें। और बाकी माशाल्लाह इन बकरियों की वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों को मेरे पर भी वैक्सीन वगैरह भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जो कीमत आपको बताएंगे वो लाड़ की होगी। अगर आप इसमें से कम लेना चाहते हैं या छांटी करके लेना चाहते हैं तो मेरे पर भी उनकी कीमत ज्यादा पड़ेगी। दो जो लाड़ लेगा वो इंशाल्लाह मेरे पर भी वो बंदा फायदे में रहेगा। चीजें ओरिजिनल है और लाट माशाल्लाह ब्रीडर आज इस वजह से आयोडीन बकरियों के साथ नहीं किया क्योंकि बकरियां गब्बन है। आपको ब्रीडर रखने की मेरे पर भी जरूरत नहीं पड़ेगी। लोग आपको मशवरा देते कि 6 दांत बकरियां ले लें, 8 दांत बकरियां ले लें, उसका कोई फायदा नहीं है। वो 1 सुआ करके बूढ़ी हो जाती हैं। ये अल्लाह के हुक्म से मैं कह रहा हूँ, ये आपकी बकरियां जो है ना 10 सुए करेंगी ना तो मेरे पर भी तब जाके बूढ़ी होगी। और भी अगर आपने इसके अलावा माल लेना चाहते हैं जैसे बच्चों वाली बकरियां हो गई हैं, प्रेग्नेंट बकरियां हो गई हैं, मुंदरे छतरे हो गए, जिस नस्ल का माल लेना चाहते हैं अब्बा जी और मेरा चैलेंज है साफ फार्मों से इंशाल्लाह 15 से 20 हजार रुपया हमारा रेट आप दोस्तों को सस्ता देंगे। ये बाकी माशाल्लाह से अब्बा जी आपके सामने आ चुके हैं और मजीद जो है आपको इंशाल्लाह डिटेल लेंगे। और वीडियो अब्बा जी के लिए आपने दिल खोल कर लाइक का मशक है। अस्सलाम वालेकुम अब्बा जी, क्या हाल है अब्बा जी? ठीक है, तबीयत ठीक है? आज अब्बा जी माशाल्लाह कौन सा दिन है और कितने बकरियों की लाड़ दिखाने वाला और कौन सी नस्ल की बकरियां कितना रेट सस्ता देने वाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेट सस्ता देना पिया कई भाई कई फार्म से फिरन 15,000 रुपया बकरी मेरी सस्ती है पूरे फार्म से फिर नाल जब बकरी रख रहा मैं चले गए मैं मुफ्त देता। सही है। डबल लाट कर दिए 100 बकरी के मैं सिर्फ 20 बकरी रखे। अच्छा माशाल्लाह। खीरी सिर्फ 4-5 बाका सारे खीरी 2 दांत पट्टे हैं। कोई चौगी वापस करन। अच्छा ऐब लोग सोची मैदा होती कहीं सीधा ऐब लोग सोची मैदा होती मैदा चले के देख सही लाख मंगल 50-50 हजार। अच्छा सारी लाट देना पिया ना इन्हें 40 है ना 50 ना 60 77 हजार का रेट देना पिया। अच्छा माशाल्लाह फिर पूरे फार्मे से फिर कोई रेट नहीं मेरा चले के मुफ्त देता। अच्छा माशाल्लाह पर इनका जिंदा लाइव वेट वजन कितना होगा? 40 किलो 35 किलो 78 किलो। अच्छा माशाल्लाह। तो ये गोश्त के साथ कम कीमत में दे रहे आप रेट सस्ता क्यों देते हैं भाजी? अपना माल है किसी का नहीं ना कोई बेदा है ना कहीं जाके जैसे लोग दूसरे फार्म में जाके वीडियो बनाते हैं। आपका अपना माल है? जी हाँ मेरा अपना माल है। मेरा फार्म है चेक कर देखे सही है नाल क्या करे सारा कुछ माशाल्लाह। ये भी ओरिजिनल खट्टा कलर जबरदस्त लाट करिए 100 विचों मैं दुनिया में किरा के सही बात है। गब्भण में किरा दूर तू 2.5 महीने तक गब्भण। अच्छा माशाल्लाह जबरदस्त लाट कोई कली देवे मैं मुफ्त मेरे चले गए
نبی پاک کی سنت ہے اچھا چیزا پالو انہیں تقریباً بہت سارا نفع ہے صحیح ہے ہوں حساب کر 20 بکرے جو ڈوڈو 3 بچے نے ڈوڈو 3 لیٹر کھیر ہے صحیح بات ہے ماشاءاللہ ایک تو فارم کا بنا ریور دے دیا باجی یہ الحمدللہ نہ بکرے کی ضرورت ہے نہ کچھ ہے یہ میرا پوتر خلیل ہے جتھا پال سکتے سردی ہے گرمی ہے ڈوڈو 3 بچے دے ڈوڈو 3 کھیر کلو دے دیں اچھا ماشاءاللہ اور کن علاقوں میں دوست ان کو ہر پالتے علاقے پالے پہاڑے پالے سندھے پالے جتھا پالے اچھا چیز ہے اگر اس کے اندر کوئی بکری بیمار وہ ہوگی میں نہیں ہوتی دیکھ میرے بچے اپنا خوش تھا میں دینے اچھا یہ عمار صاحب ہے ماشاءاللہ اور یہ میری پیاری گڑیا اشنا ہے ویکسین ساری کرائی کھڑا میرا مال کوئی بیمار نہیں کوئی کشا نہیں صحیح میرے ہے مال چیک کرن دیکھن صحیح ہے اچھے بندے نہ رابطہ کرے وہ دیکھو سارا مال کھڑا ہوئے ٹھیک نہ کھڑا میں ڈبل دیتا اچھا اور ابا جی آپ کس طرح کا کتنا مال دے سکتے ہیں دوستوں کو جو مطلب اس کے علاوہ جتنے میں دے سکتا ٹیڈی ہے میرے کنے مکھی چینی ہے کموری ہے ابلا ہے بیتال ہے جیرا مال کنے اور ریٹ کتنا سستا کر کے دیں 20,000 15,000 روپیہ فی بکری سستی ہے میرا چلے گی اور کوئی مہمان ہے کاپریٹ بھی کریں گے نہیں کریں گے میرا دیرا بنا کرے سارا کچھ میرا سارا کچھ اچھا ماشاءاللہ یہ دیکھیں اصل میں کان پکڑنے دیتے نا اس وجہ سے پیور ماشاءاللہ کھٹا کلر کے اندر پیور چیز ہر چیز میں دیکھا زبردست کھیرا صحیح بات کوئی اور ابا جی یہ بھی بتائیں ماشاءاللہ آپ کا یہ جو جی صحیح ہے آپ کا یہ جو کام کاروبار نا یہ کتنے سالوں سے بابے سے کاروبار ہے میں نے کوئی کاروبار کا نہیں سر مال کے سوا اچھا انہی میں مطلب سارا کچھ آپ نے بنایا اور اسی میں آپ برکت کر رہے ہیں اصل لسی ہی بھی پینے کھیر ہی نہ پینے اچھا ماشاءاللہ سے جی ہاں اصل چاہیے کہ ایسا کوئی بھی انہیں تو دے ایسا مفت دے میرا بھائی ہوں دیکھ ریٹ میں سستا دے 7,40,000 ہے صحیح ہے 7,40,000 سے 7 بکرے پیسے ہوں جلے کیا ٹھیک ہے اچھا ماشاءاللہ جی پردیش کی تھائی بدل پھر دے بدل کچھ کرے ایک زبردست فارا بنائے اچھا چیزاں گنے زبردست لاتے دیکھن چیک کرن یہ دیکھیں ماشاءاللہ زبردست میں 100 بکری جو میں 20 بکریاں کے جل دیکھیں غریب امیر گھنڈے اچھا چیزاں پالن زبردست لاٹ اچھا باجی کوئی مطلب دوست اس میں سے کم لینا چاہے تو وہ ریٹ زیادہ اسی لاڈ لیں گے 37 کے حساب سے ریٹ جرا ٹوکن دینا پہلے کرے تھی اندر واسطے مال کرو جرا ٹوکن دینا نہ کرنی اندر واسطے نہ کرو اس میں کوئی پٹھے مہنگی بھی ہے یہ ساری سیم ریٹ میں ہے گئی کے جن کتنے والی ہے نا 60,000 لکھڑی ہے 50 لکھڑی ہے ماہی والا وہی 37,000 ہے اچھا ماشاءاللہ جی ہاں اس وجہ سے کہتے ہیں جو دو دفعہ لاڈ لیتے نا جی ہاں، وہ جی ہاں۔ فائدے میں رہتے ہیں زبردست لاٹ 7,40,000 ہے تقریباً 6 بکرے پیسے 14 بکرے ہی میں صحیح بات ہے 1 سال تک اچھی محنت جی ہاں۔ دوست کرتے ہیں اور یہ 12-14 جی ماہ ہاں۔ کتنے سوئے کرتی ہیں 12 سال 2 سوئے سال میں 2 سوئے کرتی جی ہیں ہاں۔ ماشاءاللہ 120 بکریوں جی سے ہاں۔ 1 سال کے بعد 80 بچہ ہو جائے گا 20 بکریاں 100 جانور 3 بچے دے میں کھیر بھی چاہیے کھڑا صحیح ہے 4 5 کلو ہے بکری کھیر دے پیے صحیح بات ہے اچھا ابا جی نماز کا بھی ٹائم ہونے والا لاسٹ میں آپ کو جلد سے کو میسج زیادہ ٹوکن بیانہ کرو اچھا چیزاں گلو ہفتے دے زبردست لاٹ کٹی دو کے فراڈ سے بھی بچ جائیں جرا گھنسی اچھا چیزاں 2 کے فراڈی کے بچوں اور آؤ مال دیکھو چیک کرو مال ہوئے وہ ٹھیک نہ ہوئے ڈبل پیسے دے دو اچھا کار کو کہاں پہ کروا کے پورے دے سکتے ہیں پاکستان ہے جی اچھا ماشاءاللہ جرا ٹوکن بیانہ کرے تھی کارگو کا تھی ویسی چلو ٹھیک ہے جتھا یہ کراچی ہے اسلام آباد ہے پنڈی ہے گجرال ہے لاہور ہے جیر شہر ہے سیال کوٹ ہے ہر شہر ہے چلو ٹھیک ہے ابا جی سب کو سلام ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ ٹھیک ہے پھر ابھی والد صاحب نے آپ کو پوری معلومات دے دی ہے جو کارگو ہماری ہے اگر آپ کے پی کے سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ادھر بھی کارگو ہے اگر آپ پنجاب سے دیکھ رہے ہیں سندھ سے دیکھ رہے ہیں یا خیبر پختونخوا سے دیکھ رہے ہیں پاکستان پورے میں کارگو جائے گی صرف باہر کے ملک میں نہیں ہے جو دوست بیانہ ٹوکن لگوا دے گا تو آپ یہ مال ادھر آ کے لے سکتے ہیں اگر آپ یہ لاٹ لینا چاہتے ہیں کارگو کے اوپر اس کے لیے پھر آپ کو میرے پر بھی پیمنٹ ساری دینی پڑے گی بعد میں پھر یہاں سے میرے پر بھی کارگو کی 7,40,000 روپے میرے پر بھی لگے جتنے بھی دوست ہیں میری ویڈیو پردیش ملک سے دیکھ رہے ہیں 10 لاکھ 15 لاکھ روپے لگاتے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پردیش ملک چھوڑ دیں اگر آپ کے بیٹے ہیں اگر آپ کے کوئی مطلب رشتہ دار ہیں بے روزگار ہیں کام وغیرہ نہیں کرتے پیسہ برباد کرتے ہیں اس میں میرے پر بھی آپ دوست پیسہ لگائیں
ایک تو پیسہ بھی بچائیں، قیمتی ٹائم بچائیں. یہ میرے پر ابھی پیغمبری اور سنت والا کام ہے. اس سے بیٹھ میرے پر ابھی کوئی کاروبار نہیں ہے. ملازمت کرتے ہیں، یہ اپنا کاروبار کریں گے. یہ میرے پر بھی آپ کا اس طرح سے کے چیک ہے، جب بھی آپ ان کو سیل کریں آپ یہ بکریاں سیل ہو جائیں گی. اگر زیادہ بھی آپ ان کو نہیں رکھتے، صرف 3.5 یا 3 ماہ کے اوپر اچھی محنت کر لیں. جب آپ کی ایک بکری تیار ہوتی ہے یا بچوں والی کا ریٹ چیک ہے، کم سے کم بھی اللہ کے حکم سے آپ کی 1.5 لاکھ روپے کی بکری نارمل سیل ہوگی. ویسے تو ہر بندے کا شوق ہوتا ہے کہ خلیل بھی ہم نے مال رکھنا ہے، لیکن 2 گلا ٹیڈی مال لیتے ہیں پھر سال اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ میرے سے مال لو، جدھر سے مرضی آپ خریداری کریں، چلے جائیں پاکستان میں کسی کے پاس، لیکن شوق کرنا چاہتے ہیں اچھی کوالٹی کا مال لیں. جب آپ ان کے اوپر محنت کریں تو آپ کی محنت ضائع نہ ہو. جب اس طرح کی چیزیں فارم پہ ڈیرے پہ رکھیں گے نا تو جتنے بھی آپ کے دوست دیکھیں نا وہ بھی آپ کو کہیں گے کہ ماشاءاللہ آپ نے اس طرح کا مال میرے پر بھی کہاں سے منگوائے. امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آ رہی ہوگی. اگر پسند آ رہی ہو تو آپ مال خریداری کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو میرے پر بھی واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کریں.